बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। BS उर्दू 6th सेमेस्टर MA पार्ट 2 में भी कैद अब्दुल्ला हुसैन का लिखा हुआ नावल मौजूद है। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे क्योंकि अब्दुल्ला हुसैन हमारे अहद के फ़िक्शन निगारों, कहानीकारों में इस तरह मौजूद हैं जिनके अंदर फ़िक्र व एहसास के तमाम औसाफ हों। वो नावलों कहानियों के ज़रिए दुनिया को उसका मकरूह और कड़वा कुसैला चेहरा दिखा कर ये कहना चाहते हैं कि इंसान को खुदगर्जी, लालच, बेहयाई से दूर रहना चाहिए। तब हम दुनिया को अमन व चैन और सुकून दे सकते हैं जो आने वाली नस्लों को उदासियों से निजात देगा। अब्दुल्ला हुसैन के बारे में, उनके इब्तदाई हालात के बारे में उदास नस्लें से पहले हम मुकम्मल तौर पर बयान कर चुके हैं। अब इस दफ़ा ये मुख्तसर होगा कि अब्दुल्ला हुसैन 14 अगस्त 1931 को रावलपिंडी में पैदा हुए। उनका असल नाम मोहम्मद ख़ान था, लेकिन अदबी दुनिया में अब्दुल्ला हुसैन के नाम से जाने गए। ये भी पहले बताया जा चुका है कि क्योंकि कर्नल मोहम्मद ख़ान पहले मौजूद थे, इसलिए इन्होंने ये नाम बदला। इब्तदाई तालीम घारी में हासिल की, स्कूल दाखिल हुए, BSc की डिग्री गुजरात कॉलेज से हासिल की। अब इनका तीसरा नावल देखते हैं जो कैद है, जिसके बारे में आज हमने बात करनी है। ये 1989 में शाया हुआ। इस नावल में एक सच्चे वाक़या का बयान है। जब वो इस तरह से कि पाकिस्तान के किसी गांव में नमाजियों ने किसी नौज़ायदा नाजायज़ बच्चे को आम तौर पर लोग मस्जिद की सीढ़ियों पर रख जाते हैं, उसको संगसार करके मार डाला। इस वाक़या को बुनियाद बनाकर मुसन्निफ़ ने नावल का ताना बाना बुना है। नावल का पहला हिस्सा पंजाब के गांव रखोवाल के करामत अली शाह की ज़िंदगी पर मुश्तमिल है। दूसरा हिस्सा उसी गांव की एक लड़की रज़िया मीर की कहानी है। करामत अली रखोवाल का रहने वाला है। इसने तालीम हासिल करके महकमा जेल खाना जात में मुलाजमत इख्तियार कर ली, लेकिन जल्दी ही उसे छोड़कर गांव वापस आ गया और यहाँ आकर उसने पीरी मुरीदी का सिलसिला शुरू कर दिया। गांव वालों की जहालत और सादगी की वजह से वो बहुत जल्द मकबूल हो गया। गांव वालों की इसी मासूमियत और सादगी का फ़ायदा उठाकर वो हज़रत करामत अली शाह बन गया और अपने बेटे सलामत अली शाह को लाहौर में तालीम दिलवाई। करामत अली शाह पीर बनकर झाड़ झंकार के कारोबार से दौलत और जेवरात जमा करता गया। इसी दौरान उसके दिल में सियासी इक़्तिदार हासिल करने की हवस पैदा हुई। इस मकसद के लिए उसने अपने बेटे को आगे किया और सियासी बसात जो थी वो बिछा डाली। नावल में वो दौर दिखाया गया है जब फ़ौज इक़्तिदार में थी और जमहूरी निज़ाम हुकूमत को पसे पुश डाल दिया गया था और फ़ौजी अफसरान अवाम को इस्लाम और तौहीद के नाम पर इकट्ठा करने की कोशिश में थे। फ़ौजी भी नमाज़ें पढ़ रहे थे। अवाम पीरों फ़कीरों, करामत अली शाह जैसे शोबदाबाजों के झूठे जाल में फंसे हुए कीड़े मकोड़ों की सी ज़िंदगियाँ गुजारने के लिए मजबूर थे। दूसरा हिस्सा कहानी का उस इलाके की एक नौजवान खातून रज़िया मीर की कहानी है, जो इंतकाम लेती है अपने महबूब से कि उसकी नाजायज़ औलाद को गांव की सीढ़ियों पर रख आती है, जिसका इमाम मौलवी अहमद शाह शरई अहकामात पर अमल करते हुए उस बच्चे को नमाजियों से संगसार करके कत्ल करा देता है। ये नावल इस कहानी को जब आगे बढ़ता है, कहानी ड्रामाई तौर पर आगे बढ़ती है, तेज़ी से बढ़ती है और ये दरअसल चंद इंसानों की इक़्तिदार की हवस के साथ मासूम इंसानों की नाकामियों और महरूमियों की कहानी। इसमें अब्दुल्ला हुसैन ने सियासत, फ़ौज और आला अफसरान की मिली भगत को दिखाया है और बताने की कोशिश की है कि कैसे इक़्तिदार में रहने वाले लोग अवाम का इस्तेसाल करते। नावल कैद भी ऐसी ही एक तहज़ीब का मरसिया है, जिसमें पीरी मुरीदी के रूहानी पहलू को नहीं बल्कि इस कारोबार को पेश किया गया है। किस तरह लोग इससे कारोबार बना लेते हैं और दिखाया है कि कैसे बेइल्म लोग मज़हब और के अंधे अकायद में कैद अवाम को बेवकूफ़ बनाकर अपना कारोबार चलाते, जिससे उनके मजहबी एतकादात को भी नुकसान पहुंचता है। मगर यहाँ जहन को झंझोड़ने वाला जो सवाल है वो ये है कि इसका असल ज़िम्मेदार कौन है? ये बेइल्म अंधे अकायद में गिरफ़्तार अवाम या जो एक आम शख्स को पीर बना देते हैं?
اس ناول میں انہی خواہشات میں قید ایک ایسے شخص کی کہانی ہے جو ایک حادثے کی بنا پر نفسیاتی مریض ہو جاتا ہے اور شاید سکون کی تلاش میں مسجد کا رخ کرتا ہے، اور یہاں سے شروع ہوتی ہے عوام کی جہالت سے فائدہ اٹھا کر مزید جہالت کے گڑھے میں گر جانے کی داستان۔ عبداللہ حسین نے ناول کے تیسرے چیپٹر میں بعنوان سلسلہ کرامت یہ کہانی ایسے بیان کی ہے کہ کرامت علی شاہ جو نہ جانے اس کو کیا ہوا کہ وہ شخص جو کبھی دین کی طرف سرسری نظر سے بھی نہیں دیکھتا تھا، 5 وقتہ نماز، تہجد، لمبی داڑھی، شرعی لباس، گھٹنوں تک اونچا، تہمت اور پاؤں میں لکڑی کی کھڑاؤں، مسجد میں کل وقتی قیام، مسئلے مسائل گویا اور نہ بچھونا، دین کو ہی بنا لیا۔ چودھری برکت علی جو اس کا والد تھا، وہ نماز روزہ تک ہی تعلق تھا اس کا دین سے۔ ان کے بیٹے کرامت علی کی جون بدل گئی، مگر وہ کیا کرتے؟ اس اللہ کے خلاف آواز بھی نہیں اٹھائی جا سکتی تھی۔ کرامت اب بچہ تو نہ تھا، چودھری برکت اس کے گھر میں خرچہ پانی بھیجتے رہے اور وہ اسی کام کرتا رہا۔ اب ہوا یہ کہ گاؤں سے باہر سائیں کرامت کی شہرت پہلے فقیروں کے لنگر سے نکلی۔ اس کا قصہ یوں ہوا کہ فیض حاصل کرنے والوں کے ساتھ مسجد میں کھانے کا شکرانہ آنے لگا اور فقیروں کی تعداد بڑھنے لگی۔ پھر غریبوں کے بچے کٹورے ہاتھوں میں لیے کھانا لینے آنے لگے۔ ہوتے ہوتے کھانے کی مقدار اس قدر بڑھی کہ ضرورت مندوں کی حاجت پوری کرنے کے بعد فالتو کھانا کتوں، بلیوں اور ادھر ادھر کے مویشیوں کو ڈال دیا جاتا۔ تب گاؤں کے باہر خبر چلی گئی کہ سائیں کرامت علی کی مسجد میں لنگر چلا ہے۔ چنانچہ آس پاس کے دیہات سے فقیر فقراء لنگر سے پیٹ بھرنے کے لیے جمع ہونے لگے، اور جو باحیثیت لوگ تھے انہیں بھی خبر ہو گئی کہ سائیں کرامت علی شاہ جو رکھوال کا رہنے والا ہے وہ اس میں بامسمہ ہے، اور اسی طرح اس کی شہرت پھیلتی چلی گئی۔ روحانیت حاصل کرنے کے لیے اپنے نفس کو پوری طرح اپنے قابو میں رکھنا ضروری تھا، مگر قید میں جو روحانیت کا تصور ہے وہ محض ڈھونگ ہے، ایک کاروبار ہے جو آگے چل کر سیاست کا لبادہ اوڑھ لیتا ہے، اور پھر بات بڑھتی ہے۔ پیر کرامت علی شاہ نے اصل پیروں کی طرح الماس کی انگوٹھی والا ہاتھ آگے بڑھایا، لوگوں سے بیعت لینی شروع کر دی۔ یعنی جو کچھ ساتھ ساتھ ہوتا رہا، اس نے جو ارادہ کیا وہ کچھ اور تھا، لیکن بات بڑھتی گئی، بلا ارادہ جو کچھ ہوتا گیا اس کا عمل دخل نہ تھا۔ صرف اپنے گیٹ سے اس نے جو بورڈ تھا وہ اتروا کر وہاں ڈیرہ پیر کرامت علی شاہ کرامتیہ موضع کچا کھو لکھوا دیا۔ یعنی عبداللہ حسین کے ناول قید میں روحانیت کو پیری مریدی کا چوغا پہنا کر ایک کاروبار بنا دیا گیا، اور یہ کاروبار ایک نسل سے دوسری نسل کو منتقل ہوتا جاتا ہے۔ جب ایک پیر مر جاتا ہے تو دوسرا اس کا گدی نشین موجود ہوتا ہے، وہ اعلیٰ درجے کا روحانی شخصیت ہوتا ہے خود ہی، اور سیاسی لوگوں اور جرائم پیشہ لوگوں کی مدد سے اپنا تحفظ پیدا کر لیتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک ذہنی قید بھی ہے، اور محبت کے درد و غم کی قید بھی دکھائی دیتی ہے، جس کے لیے مائی سروری کا کردار تخلیق کیا گیا ہے، جو اپنے وقت میں حسین و جمیل خاتون تھی لیکن عشق کی قید میں سب کچھ گنوا بیٹھتی ہے۔ مجموعی طور پر ناول قید میں عبداللہ حسین نے پاکستانی سماج کی الگ الگ کئی قسم کی قید دکھانے کی کوشش کی ہے، یہ اس کا مطلب ہے ناول کا۔ اور جب کرامت پیر بن جاتا ہے اسے عجیب تنہائی اور بے چینی محسوس ہوتی ہے۔ کئی کردار ضمیر کے بھی قیدی ہیں۔ عبداللہ حسین اپنی تمام کوششوں میں کامیاب نظر آتے ہیں۔ یہ احساسات ہی انسان کو انسان بناتے ہیں، لیکن برے اور غلط احساسات انسان کو انسانیت کے زمرے سے خارج کر دیتے ہیں۔ اب قید میں عبداللہ حسین نے برائیوں کی طرف سے بھی اشارہ کیا ہے کہ بنیادی طور پر پیری مریدی ہی فساد کی جڑ ہے، جو کہ اسلام کے مطابق تو ہے ہی نہیں، اور لوگوں کو جو ڈیروں پر آ کر دھمال ڈالتے ہیں جن میں خواتین بھی شامل ہوتے ہیں، کون سا یہ اسلام ہے؟ جہالت در جہالت، بے حیائی الگ۔ پیر پر تو حیا واجب ہی نہیں، اس کے لیے تو ہر قسم کی اجازت ہے، وہ نہ نماز، نہ روزہ، نہ وضو، نہ قرآن، نہ کوئی ایسی دین کے ساتھ متعلقہ بات نہیں، بس پیر بنا بیٹھا ہے، لوگ اس کو آگ مانتے ہیں۔ یہی باتیں ناول میں سمجھانے کے لیے انہوں نے اتنی لمبی کہانی ترتیب دی ہے۔ قید اس میں کئی قسم کی ہے،
اور اس کو آپ لنک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ السلام علیکم، شکریہ۔